हिंद में अनोखा मरकज तहफ़्फ़ुज़ दी, ये दी का तर्जुमा है। मुझे हुक्म हुआ कि मैं एक नात पढ़ के आपको सुनाऊं, लेकिन मैंने हज़रत मुफ्ती साहब से दरख्वास्त की कि ना खुश हुआ मैं इस प्रोग्राम से। कहने को तो छोटा सा प्रोग्राम है, लेकिन मुकम्मल एक अंजुमन पोशीदा है। बहरहाल मैं ज़ाहिर ताला की हम्द व सना अशार के अंदाज में मैं मुख्तलिफ जगह पढ़ा करता हूँ, मैं मुनासिब समझता हूँ आपके सामने पेश करूँ। और ये जो अंजुमन है इसमें तक़रीर और नात नज़्म हम की मशहूरी है। तो इस जलसे की मुनासिबत से मगर पढ़ दूँ, शायद आपकी फहरिस्त में मेरा भी नाम आ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह क़द्दर खैरन व ख़बाला, अल्हम्दुलिल्लाह क़द्दर खैरन व ख़बाला, वश्शुक्र लिमन सव्वर हुस्नन व जमाला, वश्शुक्र लिमन सव्वर हुस्नन व जमाला, फरद समद عن صفة الخلق بريء، فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا، رب أزلي خلق الخلق كمالا، لا ضد ولا ند ولا حد لمولاه، ولا حد لمولاه، الآن كما كان ولم يلق زوالا، الآن كما كان ولم يلق زوالا، لا قبل ولا بعد ولا وقت زمانا، لا قبل ولا بعد ولا وقت زمانا، لا تهوى لما حرمه الله تعالى، لا تهوى لما حرمه الله تعالى، إن شئت من الخوف أمانا وسلاما، إن شئت من الخوف أمانا وسلاما، لا تهوى لما حرمه الله تعالى، لا تهوى لما حرمه الله تعالى، إن شئت من النار نجاة وفلاحا، إن شئت من النار نجاة وفلاحا، فاعبده يقينا بغدو وأصالا، فاعبده يقينا بغدو وأصالا، لا تشرك بالله ولا رب سواه، لا تشرك بالله ولا رب سواه، آمن برسول تجد القرب كمالا، آمن برسول تجد القرب كمالا، الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا.